اسلامک لائرز فورم کے وکلا نے نموسے رسالت کے حق میں زبردست نعرے بازی کی۔ وکلا نے اپنے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وکلا نے کہا کہ انبیاء کرام کی توہین کرنے والوں کے لیے عالمی سطح پر قانون سازی وقت کی اشد ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہر مسلمان ناموس رسالت کے لیے اپنی جان تک قربان کرنے کو تیار ہے۔ مسلمان اغیار کی سازشوں کا شکار نہ ہوں بلکہ اپنے حقیقی دشمنوں کو پہچانے اور انہیں بے نقاب کریں۔